السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله، إن الله لطيف خبير. قابل صد احترام بزرگان عظام، عزیز ساتھیوں، دوستوں اور بزرگوں، میں کوئی لمبی چوڑی تقریر نہیں کروں گا، بلکہ آج تراویح میں آپ کی اس مسجد میں جو سورت پڑھی جائے گی، 21ویں پارے کی سورت ہے، سورہ لقمان. اس سورہ لقمان کی ایک نصیحت اور ایک آیت کی مختصر سی تفسیر کر کے اپنی بات کو ختم کروں گا. جو لوگ ذرا بکھرے ہوئے بیٹھے ہیں الگ الگ، ان سے گزارش کرتا ہوں کہ قریب آ کر بیٹھ جائیں. میرے دوستو، حضرت لقمان علیہ الصلاۃ والسلام یہ نبی تھے یا رسول تھے، اس کے بارے میں محدثین اور مفسرین کا اختلاف ہے. بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ اللہ کے نبی اور رسول تھے، لیکن مفسرین کرام کا ایک دوسرا گروہ یہ کہتا ہے کہ یہ نبی اور رسول تو نہیں تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو حکمت کی اور دین کی اور سمجھ کی ایسی باتیں عطا فرمائی تھی کہ ان کی باتوں کو سننے کے لیے لوگ دور دراز سے تشریف لاتے تھے، اور حضرت لقمان کی باتوں اور ان کی نصیحتوں کو سن کر واپس جاتے تھے. ایک مرتبہ حضرت لقمان علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی زندگی کے آخری دنوں میں، زندگی کے آخری ایام میں، اپنے گھر کے کسی گوشے اور کونے میں بیٹھ کر اپنے بیٹے کو کچھ نصیحتیں فرمائیں، اور وہ نصیحتیں اتنی قیمتی تھیں کہ اللہ رب العزت نے ان نصیحتوں کو قرآن پاک میں شامل فرما دیا. اگر اللہ اس نصیحتوں کو قرآن پاک میں شامل نہ فرماتا تو حضرت لقمان کے بیٹے حضرت لقمان کی نصیحت سے صرف فائدہ اٹھا سکتے تھے، لیکن وہ نصیحتیں اتنی قیمتی تھیں اور اتنی اہم تھیں کہ اللہ نے ان نصیحتوں کو قرآن کے اندر شامل کر دیا، تاکہ قیامت تک آنے والے انسان حضرت لقمان کی اس نصیحتوں سے فائدہ اٹھا سکے. ان نصیحتوں میں سے آج کے اس وقت میں صرف ایک نصیحت کر کے اپنی بات کو ختم کروں گا. بس حضرت لقمان اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے یہ فرماتے ہیں، یا بنی انہا ان تک مثقال حبت من خردل فتکن فی صخرة او فی السماوات او فی الارض یأتی بها اللہ، ان اللہ لطیف خبیر. حضرت لقمان اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے یہ فرماتے ہیں کہ بیٹے، جب بھی تو کوئی کام کر، اور تیرا وہ کام کتنا ہی چھوٹا کیوں نہ ہو، اور تیرا وہ کام رائی کے دانے کے برابر بھی کیوں نہ ہو، تو اس یقین کے ساتھ کر کہ اگر وہ رائی کا دانہ آسمان کے کسی حصے میں چھپا ہوا ہو، یا زمین کے کسی حصے میں مدفون ہو، یا پہاڑوں کے کسی کوہ میں چھپا ہوا ہو، تو اس یقین کے ساتھ کرنا کہ کل قیامت کے دن اللہ تیرے اس چھوٹے سے عمل کو بھی تیرے سامنے لائے گا اور تجھ سے اس کے بارے میں سوال کرے گا. اس لیے اس یقین کے ساتھ زندگی گزار کہ کل قیامت میں تجھے اپنے ہر ہر عمل کا جواب اللہ کے پاس دینا ہے.
میرے دوستو، انسان کی زندگی کا بایو ڈاٹا اور ایک ایک عمل محفوظ ہو رہا ہے. اللہ قرآن میں فرماتا ہے وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے اوپر دو فرشتوں کو مقرر کر دیا ہے. ایک دائیں ہاتھ کا فرشتہ ہے جو انسان کی نیکیوں کو لکھتا ہے، اور ایک بائیں ہاتھ کا فرشتہ ہے جو انسان کے گناہوں کو لکھتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کا رحم و کرم تو دیکھیے، جب انسان نیکی کا ارادہ کرتا ہے تو وہ نیکی ابھی انسان کرتا بھی نہیں ہے. مثال کے طور پر انسان یہ سوچتا ہے کہ میں آج دو رکعت نماز پڑھوں گا، ابھی وہ دو رکعت نماز بھی نہیں پڑھتا کہ دائیں ہاتھ کا فرشتہ اس کے نام اعمال میں اس نیکی کو لکھ دیتا ہے. لیکن جب انسان بائیں ہاتھ کا جو فرشتہ ہے، انسان کسی گناہ کا ارادہ کرتا ہے، انسان کسی گناہ کو کرنا چاہتا ہے، تو بائیں ہاتھ کا فرشتہ اس گناہ کو لکھنے جاتا ہے. لیکن دائیں ہاتھ کا فرشتہ کہتا ہے نہیں، تجھے اب اس بندے کے گناہ کو لکھنے کا ابھی اختیار نہیں ہے، حد يعمل، جب تک کہ وہ بندہ گناہ نہ کر لے. اس لیے کہ ان دو فرشتوں میں سے اللہ تعالیٰ نے دائیں ہاتھ کے فرشتے کو بائیں ہاتھ کے فرشتے کے اوپر حاکم اور اس کا بادشاہ مقرر کیا ہے. حدیث کے اندر آتا ہے، ترمذی شریف کی روایت ہے کہ ایک انسان کسی جنگل سے گزر رہا تھا تو اس نے ایک پہاڑ کو دیکھا اور اس نے یہ سوچا کہ اے اللہ، اگر آپ مجھے اس پہاڑ کے برابر سونا عطا فرماتے تو میں آپ کی راہ میں اس کو خرچ کر دیتا اور میں اس کو خدا کی راہ میں لٹا دیتا. غیب سے آواز آئی کہ تجھے اس پہاڑ کے برابر سونا صدقہ کرنے کا اللہ نے ثواب عطا فرما دیا. اس لیے انسان کے بارے میں اللہ اتنا مہربان ہے کہ انسان صرف ارادہ کرتا ہے تو خدا تعالیٰ اس کی نیکی کو لکھ دیتے ہیں. حدیث کے اندر آتا ہے، جب انسان کوئی نیکی کا ارادہ یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ دلوں کے اندر جو وساوس اور جو خیالات آتے ہیں، فرشتوں کو اس کا علم ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، ایک علمی بحث چھڑتی ہے. اس لیے کہ صرف اللہ رب العزت کی ذات ایسی ہے جس کے بارے میں اللہ فرماتا ہے ان اللہ علیم بذات الصدور. اللہ ہی وہ ذات ہے جو سینوں کے راز کو جانتا ہے، اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ فرشتے ان باتوں کو، ان خیالات کو، ان وساوس کو جانتے ہیں جو انسان کے دلوں میں آتے ہیں. تو اس میں علماء کے دو گروہ ہو گئے. ایک طرف امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ ہے، جن کو شیخ الاسلام کہا جاتا ہے. وہ فرماتے ہیں کہ نہیں، اللہ کے علاوہ کسی کو اس بات کا علم نہیں ہوتا کہ انسان کے دل میں کیا ہے. لیکن امام غزالی فرماتے ہیں کہ ان فرشتوں کو اس کا علم ہوتا ہے، مگر کیسے ہوتا ہے؟ وہ فرماتے ہیں، حدیث کے اندر بھی آتا ہے کہ جب کوئی انسان نیکی کا ارادہ کرتا ہے تو ایک خوشبو اس کے پاس سے پھیلتی ہے، فرشتے سمجھ جاتے ہیں کہ ہاں اس نے نیکی کا ارادہ کیا. اور جب کوئی انسان برائی کا ارادہ کرتا ہے تو اب فرشتے سمجھ جاتے ہیں کہ اس نے گناہ کا ارادہ کیا ہے. بہرحال انسان کی زندگی کا بائیو ڈاٹا تیار ہو رہا ہے، ان کے ہر ہر عمل کو محفوظ کیا جا رہا ہے. انسان یہ سوچتا کہ کامیاب وہ انسان ہے جس کے پاس اچھی جاب ہو، جس کے پاس مال و دولت ہو، جس کے پاس گاڑیاں ہو، جس کے پاس اولاد ہو. لیکن اللہ فرماتا ہے کہ کامیاب وہ انسان نہیں ہے، بلکہ کامیاب وہ انسان ہے جس کو کل قیامت میں اس کا نام اعمال دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا. اللہ فرماتا ہے فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَؤُوا كِتَابِيَهْ إِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَهْ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَّاضِيَةٍ فِي جَنَّةٍ عَالِيَةٍ. جس انسان کو اس کا نام اعمال کل قیامت کے دن دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا تو وہ میدان محشر میں اپنے اس نام اعمال کو لے کر گھومے گا خوشی خوشی. جس طرح اگر اسکول کے اندر ہمارا بچہ
پہلی پوزیشن حاصل کرتا ہے ایگزام کے اندر تو وہ اپنے پیرنٹس کو خوشی سے اپنی رپورٹ بتاتا ہے، اپنے دوستوں کو اپنی رپورٹ بتاتا ہے کہ دیکھو میں نے فرسٹ پوزیشن اپنے اسکول کے اندر حاصل کی ہے۔ اسی طرح وہ انسان کل قیامت کے دن اپنے اس نام اعمال کو لے کر لوگوں کے پاس جائے گا اور کہے گا ہا امقرؤ کتابیہ، لو میرے اس نام اعمال کو پڑھو، اللہ نے میری نیکیوں کو قبول فرما کر میرے گناہوں کو معاف فرما دیا ہے۔ ایسا کیوں؟ اس لیے کہ انی ظننت انی ملاق حسابیہ، اس لیے کہ میں نے دنیا کی زندگی اس یقین کے ساتھ گزاری تھی کہ کل آخرت میں چل کر مجھے اللہ کے پاس اپنے ہر ہر عمل کا جواب دینا ہے۔ اسی کو تقویٰ کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے یہ رمضان کے روزے ہمیں کیوں عطا کیے؟ لعلکم تتقون۔ انسان کے ہمیشہ دماغ میں یہ بات رہنی چاہیے، کوئی انسان دیکھے یا نہ دیکھے لیکن اللہ کی نگاہ میرے اوپر ہے، خدا دیکھ رہا ہے۔ اگر جس انسان کے دل میں یہ تقویٰ اور یہ ڈر اور خوف بیٹھ جائے گا اور یہ خیال آ جائے کہ خدا ہم کو دیکھ رہا ہے تو پھر میرے دوستو انسان کبھی گناہ کی طرف آمادہ نہیں ہوتا۔ سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ، یہ حضرت عمر کے صاحبزادے تھے اور حضرت عمر کے اسلام لانے سے پہلے پہلے حضرت عبداللہ ابن عمر خود مسلمان ہو گئے اور اسلام قبول کیا۔ یہی نہیں بلکہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے وہ صحابہ جو سب سے زیادہ حدیث روایت کرنے والے ہیں، جن کو محدثین کی اصطلاح میں مکثرین صحابہ کہا جاتا ہے، حضرت عبداللہ ابن عمر کا نام اس میں بھی لکھا ہوا ہے۔ یہ بڑے جلیل القدر صحابی تھے، صحابہ میں ان کا بہت بڑا مقام تھا۔ ان کے بارے میں آتا ہے، ان کا ایک عجیب و غریب واقعہ لکھا ہے۔ یہ سنتوں کے بڑے پابند تھے۔ ایک مرتبہ اپنے شاگردوں کے ساتھ سفر فرما رہے تھے، راستے میں ان کو پیشاب کی ضرورت پیش نہیں آئی لیکن پھر بھی وہ ایک جنگل میں اترے، اور جس طرح انسان پیشاب کے لیے بیٹھتا ہے حضرت عبداللہ ابن عمر بھی بیٹھے اور پھر اس کے بعد کھڑے ہو کر شاگردوں کے پاس آ گئے۔ شاگردوں نے کہا حضرت جب آپ کو پیشاب کی ضرورت نہیں تھی تو پھر آپ بیٹھے کیوں، اور پھر آپ نے پیشاب بھی نہیں فرمایا؟ تو حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ نبی آخر الزمان امام الانبیاء خلاصہ کائنات رحمت دو عالم احمد مشتبہ محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر فرما رہا تھا، اور اللہ کے نبی نے اس جگہ پر پیشاب فرمایا تھا، اس لیے میں اپنے آقا کی سنت کی اتباع میں یہاں بیٹھ گیا۔ یہ سنت کی اتباع وہ فرماتے تھے۔ اللہ کے نبی نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا لو ترکنا هذا الباب لكان للنساء لكان خير لنا، اے میرے صحابہ اگر ہم مسجد نبوی کا ایک دروازہ اگر عورتوں کے لیے آنے جانے کے لیے چھوڑ دیں اور کوئی مرد اس دروازے سے داخل نہ ہو تو کیا ہی بہتر ہوتا، یہ بہت اچھا ہوگا۔ حضرت عبداللہ ابن عمر کے شاگرد فرماتے ہیں کہ پوری زندگی میں نے عبداللہ ابن عمر کو مسجد نبوی کے اس دروازے سے آتے ہوئے نہیں دیکھا، جو آج بھی باب النساء کے نام سے عورتوں کا دروازہ آپ نے دیکھا ہوگا مسجد نبوی کے اندر ہے۔ اس درجے اللہ کے نبی کی سنتوں کی اتباع فرماتے تھے۔ آپ کے بہت سارے غلام تھے، جس غلام کو بھی آپ نماز پڑھتے دیکھتے، روزہ رکھتے دیکھتے، قرآن پڑھتا دیکھتے تو آپ اس غلام کو آزاد کر دیتے۔ تو اب غلام بھی بڑے ہوشیار لوگ ہوتے ہیں، وہ حضرت عبداللہ ابن عمر کے قریب آ کر نماز کی نیت باندھ لی، کوئی تلاوت کرنے لگ گیا تاکہ ابن عمر ہم کو دیکھ لے تو ہم کو آزاد کر دے، لیکن عبداللہ ابن عمر دیکھتے تھے آزاد کر دیتے تھے۔ لوگوں نے ان سے کہا حضرت یہ نمازی نہیں ہے، یہ روزے نہیں رکھتے ہیں، ان کو تلاوت کا شوق بھی نہیں ہے، یہ آپ کو دھوکہ دینے کے لیے کر رہے ہیں تاکہ اگر آپ ان کو نماز پڑھتا ہوا دیکھ لے تو آزاد کر دے۔ ہم میں سے کوئی آدمی ہوتا تو کہتا اچھا تم ہم کو پاگل اور بیوقوف بنا رہے ہو، لیکن قربان جائیے سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما پر فرماتے ہیں اگر اللہ کے لیے کوئی ہمیں دھوکہ دیتا ہے تو ہم اس دھوکے کو بھی قبول کر لیں گے۔
یہ سیدنا عبداللہ ابن عمر کا واقعہ میں یہ سنانا چاہتا ہوں، یہ ان کی سیرت ہے، ہمیں چاہیے کہ ان کی سیرت کو ہم پڑھیں۔ بہرحال یہی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ اپنے شاگردوں کے ساتھ سفر کر رہے تھے اور ان کے پاس جو ٹفن تھا وہ ٹفن ختم ہو گیا، مسافرین کے پاس کھانے کے لیے جتنا سامان تھا سب ختم ہو گیا۔ اب ان کو بھوک لگی، اب ان کے پاس کھانا کہاں سے آئے، تو انہوں نے دیکھا کہ ایک بچہ ہے جو بکریوں کو چرا رہا ہے۔ تو حضرت عبداللہ ابن عمر نے اس سے فرمایا کہ دیکھو ہم مسافر لوگ ہیں، ہمارے پاس کھانے کے لیے کوئی چیز نہیں ہے، آپ ہمیں ایک بکری دے دیجئے تاکہ ہم اس کا دودھ پی لیں اور کاٹ کر گوشت کھا لیں۔ وہ بچہ کہنے لگا مسافرین کی اور مہمانوں کی خدمت کرنا بہت بڑا ثواب ہے، یقیناً میں آپ کو یہ بکریاں دے دیتا آپ پر سے قربان، لیکن افسوس کہ میں ان بکریوں کا مالک نہیں ہوں، میں تو ایک خادم اور ملازم اور چرواہا ہوں، میرا مالک صبح کو بکریاں دیتا ہے، میں دن بھر بکریوں کو چراتا ہوں اور شام کو لے جا کر مالک کے حوالے یہ بکریاں کر دیتا ہوں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر نے اس بچے کو آزمانے کے لیے یہ فرمایا، اچھا دیکھ میں ایک ایسی ترکیب بتاتا ہوں جس میں تیرا بھی فائدہ ہو جائے گا، میرا بھی فائدہ ہو جائے گا اور تیرا مالک تجھ کو کچھ کہے گا بھی نہیں۔ اچھا فرمائیے کیا ترکیب ہے؟ کہنے لگے کہ دیکھ میں تجھ کو کچھ پیسے دے دوں گا، اس کے بدلے میں تو مجھے بکری دے دے، تجھے پیسے مل جائیں گے، مجھے بکری مل جائے گی، اور جب تجھ سے تیرا مالک یہ پوچھے کہ بکری کہاں گئی تو تو کہہ دینا کہ جنگل میں بھیڑیے نے بکری کو کھا لیا ہے، اور عام طور پر جنگل میں بھیڑیے بکری کو کھا لیتے ہیں۔ تو بچے نے مسکرایا اور مسکرا کر فرمایا کہ ابن عمر میں تم سے پیسے لے سکتا ہوں، بکری دے سکتا ہوں، مالک کو بھی دھوکہ دے سکتا ہوں، مالک نہیں دیکھ رہا، لیکن بتاؤ فَأَيْنَ اللَّهُ اللہ کہاں گیا، میں اللہ سے اپنے آپ کو اس گناہ کو کیسے چھپا سکتا ہوں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر کو یہ جملہ اتنا اچھا لگا کہ آپ کے شاگرد فرماتے تھے کہ اس قیاس جب تک آپ کا انتقال ہوا مرتے دب تک ابن عمر کی زبان پر یہ الفاظ رہتے تھے، فَأَيْنَ اللَّهُ اس کے بعد حضرت عبداللہ ابن عمر نے اس غلام کو خریدا اور اس بکریوں کو بھی خریدا، اور اس کے بعد اس غلام کو آزاد کر کے یہ فرمایا کہ بیٹے جا، آج سے تو آزاد ہے اور آج سے تو یہ بکریوں کا تو مالک ہے، اپنے معاش کا انتظام فرما۔ مسلمانوں اس یقین کو اپنے اندر پیدا کرو، آج ہم روزے رکھتے ہیں، ہم کو کوئی نہیں دیکھتا ہے، ہم کمرے میں جا کر پانی پی سکتے ہیں، کھانا کھا سکتے ہیں، لیکن ہم نہیں کھاتے، کیوں؟ اللہ ہم کو دیکھ رہا ہے۔ حضرت لقمان اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے یہ فرماتے ہیں، یا بنی انہا ان تک مثقال حبت من قردل فتکن فی صخرہ او فی السماء او فی الارض یأتی بہ اللہ۔ بیٹے کوئی کام ہو، چاہے چھوٹا کام ہو یا بڑا کام ہو، لیکن اس یقین کے ساتھ زندگی گزارنا کہ کل قیامت کے دن اللہ تیرے اس عمل کو اپنی بارگاہ میں پیش کرے گا اور تجھے اپنے اس عمل کا جواب دینا ہے۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو حضرت لقمان کی اس نصیحت پر عمل کرنے والا بنا اور اس راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما جس راستے پر چل کر حضرات صحابہ دین اور دنیا کی دولت سے مالا مال ہوئے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ دعا فرما لیں، اللهم لك الحمد ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره، اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر، اللهم يا مولانا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمت وغفرته ولا أسيرا إلا يسرته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين۔
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم نق ذنوبنا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس يا إله العالمين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا إله العالمين یہ ہاتھ اس لائق نہیں ہیں کہ آپ کی بارگاہ میں اٹھائے جائیں مولا یہ زبان اتنی گنہگار ہیں کہ اس لائق نہیں ہیں کہ آپ سے کچھ سوال کرے آپ سے کچھ مانگے لیکن اے اللہ آپ سے نہ مانگے تو کس سے مانگے مولا آپ سے سوال نہ کریں تو کس سے سوال کرے اس لیے کہ آپ کے علاوہ ہمارا کوئی معبود نہیں ہے ہمارا کوئی مسجود نہیں ہے ہم جائیں تو کدھر جائیں مولا ایک ماں اپنے بچے کو کہتی ہے کہ بیٹا یہ صاف کپڑے میں نے تجھ کو پہنائی ہے باہر جا کر ان کپڑوں کو گندا نہ کرنا لیکن بچہ باہر جاتا ہے دوسرے بچوں کے ساتھ کھیل کر اپنے کپڑوں کو گندا کرتا ہے واپس آتا ہے ماں اس سے ڈانٹتی ہے ڈپٹتی ہے کہ بیٹا میں نے کپڑوں کو صاف رکھنے کے لیے کہا تھا لیکن پھر بچہ روتا ہے تو ماں اپنے سینے سے لگا لیتی ہے اے اللہ آپ تو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والی ذات ہے اے یا الہ العالمین آپ نے ہم کو یہ فرمایا تھا کہ میں تم کو یہ لباس پہنا کر بھیج رہا ہوں گناہوں سے اس کو آلودہ نہ کرنا لیکن اے اللہ ہم سے گناہ ہوئے ہم آپ کا کھا کر بھی آپ کی نافرمانی کرتے رہے یا الہ العالمین آپ بھی اپنے عفو درگزر کی چادر کو ہم پر پھیر دیجئے مولا رحم و کرم کا معاملہ فرمائیے اے اللہ میدان محشر میں ہمیں اپنوں کے سامنے رسوا نہ فرمائیے اے اللہ ہمیں ہماری اولاد کے سامنے رسوا نہ فرما مولا ہمیں ہمارے ماں باپ کے سامنے رسوا نہ فرما اے اللہ ہمیں اپنے جاننے والوں کے ساتھ رسوا نہ فرما اے اللہ آپ ہم کو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پر مضبوط فرما دیجئے اے اللہ میدان محشر میں بھی اس کلمے پر ہم کو مضبوطی عطا فرمائیے اے اللہ قبر میں بھی مضبوطی عطا فرمائیے اس لیے کہ اے اللہ یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت آپ کے علاوہ کوئی ہم کو اس کلمے پر مضبوطی سے قائم رکھنے والا نہیں ہے اے اللہ آپ حسن خاتمہ نصیب فرمائیے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی شفاعت نصیب فرمائیے اے اللہ ہماری اور ہمارے نسلوں کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائیے اے اللہ لوگ کہتے ہیں ان ملکوں میں ہمارے بچوں کا دین پر چلنا بہت مشکل ہے لیکن اے اللہ فرعون کے دربار میں آپ حضرت موسیٰ کی پرورش فرما سکتے ہیں تو اس مخالف ماحول میں ہماری اور ہمارے نسلوں کے دین و ایمان کی بھی حفاظت فرما سکتے ہیں اے اللہ ہمارے دین و ایمان کی حفاظت فرما ہمارے آنے والی نسلوں کے دین و ایمان کی حفاظت فرما اے اللہ تیرے اس بندے نے دیار غیر میں اس مساجد کو قائم کیا ہے مساجد کو آباد فرما اے اللہ اس ملک والوں میں امن اور پیار و محبت کو ان کے دلوں میں پیدا فرما اے اللہ سب کو اتحاد و اتفاق کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما یا الہ العالمین ہم میں جتنے لوگ بیمار ہیں اے اللہ ان کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرما اے اللہ جو لوگ اس دنیا سے گزر گئے اے اللہ آپ ان کی قبروں کو نور سے منور فرما اے اللہ ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا یا الہ العالمین ہم میں جو لوگ مساجد کے ذمہ دار ہیں مدارس کے ذمہ دار ہیں جو دینی تنظیموں کے ذمہ دار ہیں اے اللہ ان سب کو اخلاص کے ساتھ کام کرنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ یہ مساجد و مدارس اور لوگوں کو آباد کرنے کی فکر کر رہے ہیں اے اللہ تو ان کی دنیا کو بھی آباد فرما اے اللہ تو ان کی آخرت کو بھی آباد فرما یا الہ العالمین تیرے بندے اس راہ خدا میں جو خرچ کر رہے ہیں اے اللہ تو ان کے خرچ کرنے کو قبول کر فرما اور بہترین بدلہ دنیا اور آخرت میں عطا فرما نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے جتنی خیر کی دعائیں مانگی تھی ان سب میں ہمارا حصہ نصیب فرما اور آقا نے جتنی چیزوں سے پناہ چاہی تھی اے اللہ ان سب چیزوں سے
سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ہمیں دنیا سے اس حال میں اٹھا کہ ہمارے کاندھوں کے اوپر کسی کا کوئی حق باقی نہ ہو, ہم صاف و شفاف ہو کر اس دنیا سے گزرے. یا الہ العالمین حسن خاتمہ نصیب فرما. یا الہ العالمین ان دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم اب نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقہ طفیل میں قبول فرما. وصلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.